है तुम्हारे नूर की सब में झलक अलग अलग। यूं है तुम्हारे नूर की सब में झलक अलग अलग, जर्रों में आसमां तले जैसे चमक अलग अलग। बस एक तुम्हारे नूर से, बस एक तुम्हारे नूर से रब ने बनाए जा बजा। सुभान अल्लाह। बस एक तुम्हारे नूर से रब ने बनाए जा मजा, जिन्नो बशर जुदा जुदा हूरो मलक अलग अलग। जोर से कहिए, हूरो मलक। और ख्वाने कर्म से आपके किसको नहीं मिला है कैफ? कैफ जानते मजा, ख्वान दस्तरखान। ख्वाने कर्म से आपके किसको नहीं मिला है कैफ? अरे खाया है बेशक आपका सबने नमक अलग अलग, खाया है बेशक आपका सबने नमक अलग अलग। मैं तकरीर तो करता नहीं, अलबत्ता तबसरे के लिए हाजिर होता हूँ, तो वो भी आप सुनना नहीं चाहते, ऐसे लग रहा है ना। हमने सलाम किया है ना आपसे, कोई चंदा नहीं मांगा, तो जवाब तो मिल सकता है कायदे से कि नहीं, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब महसूस हुआ, हमको लगा हमने चंदा मांग लिया आपसे। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से चंदा नहीं मांगा जाएगा, बल्कि आप खुद नजराना दे रहे हैं, तो हम चंदा क्या मांगे बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबील अमीन करीम। यही तो आयत पढ़ी थी शायद गालबना पे, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर। क्या पढ़ा था? फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरू ली वला तकफुर। चलिए, अभी आप सुन रहे थे, एक शेर मुझे पसंद आया। चटाई बोलो, आप बोलते रहिएगा, पहले कह गए हैं बोलो तो बोलते रहिएगा, तब तो बात बनेगी। आका के सिवा कोई भी सुल्तान जमाना एक टूटी चटाई आका के सिवा कोई भी सुल्तान जमाना एक टूटी चटाई पे जो बैठा हो, टूटी चटाई पे बैठा हो तो बोलो। सुन रहे थे ना, मुझे एक शेर याद आया। चटाई से मुताल्लिक, चटाई और बोरिया नशीन दो जुमले होते हैं, याद रखिए। चटाई भी हम उसको कहते हैं और बोरे में बैठना भी इस्तिलाह है कि हमारी कैफियत क्या है कि हम एक अजीम शख्सियत, जिसके बारे में अभी आप समाज फरमा रहे थे, हम सादा मिजाज कैसे हैं, सरवरे कायनात, फखरे मौजूदात, दुनिया के ताजदार, उनसे मुताल्लिक हमको बताया जाता है कि शहंशाह दो जहां हैं, लेकिन हम कितने सादा मिजाज लोग हैं कि एक बोरिया नशीन को सरवरे कायनात कहते हैं। समझ रहे ना? शेर के पहलू से मैं हट गया हूं, इसलिए मैं आप तक पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं। अजीज़ान मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह आज रबीउल अव्वल का महीना भी चल रहा है, जिसमें आपने बहुत कुछ सुन रखा है उलमा इकराम से भी, और आपके पास जो हैंड सिस्टम है, हैंड सिस्टम समझ रहे हैं ना, हैं? उससे भी आप बहुत कुछ सुन लेते हैं। सुनाने की जरूरत नहीं है, बताना यह है कि इस नूरानी महीने में अल्लाह का वो महबूब आया जिसको अल्लाह ने खुद फरमाया कि मैंने नूर भेजा। कहा ना, ऐसा नूर, यूं है तुम्हारे नूर की सब में झलक अलग अलग। यूं है तुम्हारे नूर की सब में झलक अलग अलग, जर्रों में आसमां तले जैसे चमक अलग अलग। बस एक तुम्हारे नूर से, बस एक तुम्हारे नूर से रब ने बनाए जा बजा। सुभान अल्लाह। बस एक तुम्हारे नूर से रब ने बनाए जा मजा, जिन्नो बशर जुदा जुदा हूरो मलक
अलग अलग। زور سے کہیے حور و ملک اور خوان کرم سے آپ کے کس کو نہیں ملا ہے کیف. کیف جانتے مزہ, خوان دسترخوان, خوان کرم سے آپ کے کس کو نہیں ملا ہے کیف. ارے کھایا ہے بے شک آپ کا سب نے نمک, अलग अलग کھایا ہے بے شک آپ کا सबने नमक। سب نے نمک الگ الگ. اور مصطفیٰ جان رحمت کی امت, اس کے اوپر کیا کرم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھایا ہے سب نے آپ کا بے شک نمک الگ الگ, رنگ غضب الگ رہا. رنگ اللہ کے نافرمان بندوں میں جس بھی امت نے موسیٰ علیہ السلام کی ہو اور عیسیٰ علیہ السلام کی ہو, جس بھی نبی کی ہوئی, اختلاف کیا, مخالفت کی, اللہ نے پوری امت کو تباہ کیا کہ نہیں کیا. کسی کو الٹا دیا, کسی کی بستی الٹا دی, کسی کو بندروں کی شکل میں مسخ کر دیا, کسی کو پتھر برسا دیے, سنا ہے نا جی لیکن یہاں فرمایا جا رہا ہے رنگ غضب الگ رہا. غضب تو آیا اللہ کا لیکن رنگ غضب الگ رہا. امت مصطفیٰ سے یوں رہتی ہے آسمان پر جیسے دھلک, الگ الگ رنگ انداز, ایک سا کام نہیں ہوا. کہیں تھوڑا ہوگا, کہیں زیادہ ہوگا, کہیں رنگ کچھ بڑھ گیا. اور فرشی سے ایک شے آپ کے اوپر درود پاک کا نذرانہ ہم آپ پیش کرتے نہیں کرتے. کون کون پیش کرتا ہے بتائیے ذرا, ہاتھ اٹھا کے ایک بار پیش کر دیجیے زور سے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا. فرش سے عرش تک ایک ایک ذرہ, ایک ایک شے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ پر عظمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر رہی ہے. کرتی کہ نہیں کرتی ہیں عزیزان محترم؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور یہ درود پاک ایک ایسی عظمت والی چیز ہے, ایسی شان والی چیز ہے, ایسا مقام رکھنے والی چیز ہے کہ جب بندہ مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں خلوص للہیت کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے تو اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, 10 مراتب بلند ہوتے ہیں. اور یہی نہیں, اللہ تبارک و تعالی اس کی 10 نیکیاں اپنے فضل و کرم سے بے تحاشا بڑھاتا ہے. میں تو 10 نہ کہوں گا بلکہ یوں سمجھیے کہ اس کی زندگی کا ماحول ہی بدل جاتا ہے جب مصطفیٰ جان رحمت کی محبت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ درود پاک پیش کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے الحمدللہ ہم کو اور آپ کو اولیاء اکرام کی ذکر و اذکار کی محفل میں کھڑا کیا ہے. اور یہ ذکر و اذکار کی محفل, اور آپ نے ابھی سنا کہ یہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے, اور اسی ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے ایک ولی کی وفات کا وقت بھی ہے جو میرے والد گرامی ہیں اور حافظ شاہ سعید الملت علیہ رحمت و رضوان. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ ولی کہاں سے کیسی طاقت پاتے ہیں. اللہ نے نور مصطفیٰ سے ساری کائنات کو پیدا فرمایا نا, سنا ہے نا آپ نے. مصطفیٰ جان رحمت کا ارشاد گرامی ہے, اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ. اللہ نے سب سے پہلے, اول ما خلق اللہ, سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا فرمایا, اور میرے نور کو پیدا فرمانے کے بعد فرما رہے ہیں اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری. اور ساری کائنات کو زمین سے آسمان تک, ذرے سے آفتاب تک جتنی بھی مخلوق ہے وہ فرما رہے ہیں کہ میرے نور سے, مصطفیٰ فرما رہے ہیں میرے نور سے اللہ نے پیدا فرمایا. یہ تو ذروں کی بات ہے. ذروں کو اگر پائے مبارک کی قدم بوسی مل جائے, بولیے پائے مبارک کی قدم بوسی مل جائے تو سریا اس پہ رشک کرنے لگے, چاند ستارے اس پہ رشک کرنے لگے کہ جو قدم مصطفیٰ سے مل جائے کہ اسے. عزیزان محترم اب یہ بھی جواب دینے والا ہے. بولو اس کو. دیکھیے
ध्यान नहीं रहा तो चार्ज नहीं ये भी कमाल की बात है। देखिए आपका तसल्सल नहीं टूट रहा है तो टूट रहा है, बताइए टूट रहा है? नहीं टूट रहा है। कि औलिया इकराम की बारगाह है, यहाँ पर अगर हमारा और आपका तसल्सल टूट जाए, अरे यहाँ से तो तसल्सल, आए है सुभान अल्लाह। ये वो मकामात हैं कि मुस्तफा जाने रहमत एक अजीम पावर हाउस, उस पावर हाउस के जानते हैं ना, जब पावर बांटा जाता है तो ट्रांसफार्मर होते नहीं होते, बोलिए ट्रांसफार्मर होते हैं। एक हमारा ट्रांसफार्मर बगदाद में लगा हुआ है, एक हिंदुस्तान के अजमेर में लगा हुआ है, और उस अजमेर से जितने कनेक्शन चले आ रहे हैं वो सब जगमगा रहे हैं। क्यों? इसलिए तसलसल है, सिलसिले से चल रहा है। और अगर तार में कहीं पर मिसिंग आ जाए, लूजिंग आ जाए, या कोई थोड़ा सा कट आ जाए तो बोलिए फिर बल्ब जलता है? बल्ब, बल्कि अगर तेज पावर डायरेक्ट हासिल करने की तो बल्ब के ऊपर एक दाग लग जाता है मेरे भाई। हेलो, एक दाग लग जाता है बल्ब के ऊपर, देखा ना? तो क्या मतलब होता है कि वो ऑफ हो गया, चला गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये कहना पड़ेगा कि जिसका ताल्लुक अजमेर से है, जिसका ताल्लुक बगदाद से है, और वो बगदाद और अजमेर का ताल्लुक मुस्तफा जाने रहमत के पावर हाउस से है, उससे जिस बल्ब का भी कनेक्शन है वो हर हालत में जलता हुआ नजर आता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए कैसे जगमगा रहे हैं। वरना कब्रिस्तान में जाइए, कितने ऐसे बड़े बड़े पैसे वाले दौलत वाले हुक्काम नजर आते ही नहीं आते हैं, लेकिन क्या होता है नजर, कुछ दिन के बाद उनकी कब्र का भी अता पता नहीं रहता, न कोई रौनक रहती है। अब मेरे समझ में तो कम से कम 100 साल तो हो गए होंगे। क्यों है? कुछ जगमग हो, जगमग होवत है, पिया ओढ़े चुंदरिया सोवत है। 113 साल हो गए, 51 साल आपको हो गए। 113 साल जद्दे करीम को, 51 और 51 बरस। मैं इतना तो कह सकता हूँ कि मेरी 15 साल की उम्र थी, अब 65 साल में हूँ। 15 साल की उम्र थी तो मैंने हजरत को देखा है, सुभान अल्लाह। अब उनका जिक्र ही सुन लीजिए। और जिन लोगों ने भी देखा होगा, जो अभी यहाँ पर कुछ ऐसे मोहम्मद लोग हैं जिन्होंने हजरत को देखा होगा, तो सुभान अल्लाह, जिस वक्त एक तो कभी बाजार इधर उधर जाते न थे, बहुत अकीदतमंद लोग थे कि अगर वो बाजार निकल के जाते थे, जिस दुकान में खड़े हो जाते थे वो अपनी सीट छोड़ के बैठा देता। मेरा अपनी आंखों, शंकर गुरु आपने शंकर स्टोर सुना है? कपड़े की दुकान है अंदर गली में, अपनी आंखों का देखा, बता रहा हूँ। साथ में जाता था। एक तो जब बाजार जाते थे कभी पान नहीं खाते थे, और जब बाजार जाते थे तो कोई ना कोई अल्लाह का बंदा पान दे देता था। तो मोहम्मद अहमद भाई अगर आपने देखा हो, जब जिस वक्त पान रचता था, वाह वाह सुभान अल्लाह, महसूस ये होता था कि जैसे एक अजीम नूरानी मुजस्समा है जिसमें एक सुर्ख रूह नजर आ रहा है। दुकान में बैठाता था, इतना बड़ा कड़ा सोने का पहनता था, मुझे याद है का जो मालिक था, फौरन गद्दी छोड़ के बैठा देता था कि राजा साहब आइए बैठिए, राजा साहब आइए बैठिए। और जो कुछ घर से कभी कुछ कपड़े के लिए कहा गया होता था, तो मैंने अपनी आंखों से देखा है क्या अकीदत थी, क्या मोहब्बत थी इन हजरत से लोगों को, कि अपने नौकर को गठरी लाद के घर में भेजा। पसंद आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो नहीं है। सुनारों को देखते थे, वो आगे पीछे चल रहे हैं हजरत को। शंकर गुरु चौराहा देखा आपने? शंकर गुरु को मैंने देखा, गुरु जी यहाँ थे, आपने भी देखा होगा। अगर वो उधर से निकल जाए, अपनों से तो सभी लोग जो मोहब्बत करते हैं ना, लेकिन गैरों को छाप पड़े हैं। खैर अगर माने तो बात अलग होती है। जब कभी जाते एक मिठाई का डिब्बा साथ रखा था। जाने मोहतरम क्या बात थी, कैसे थे, चंद मिनट की बात आगे करूंगा, उसके बाद इंशाअल्लाह सलाम हो जाएगा। इतनी सादा मिजाज कि मैं तो ये कहता हूं कभी हम जैसे हम लोगों को उनसे मार नहीं पड़ी। मैं घरेलू माहौल बता रहा हूं, उनसे मार नहीं पड़ी। वालदा जरूर सख्त थी,
لیکن سبحان اللہ صبح سے جو ورد اللہ کے رسول کا چلتا تھا تو بالکل معمولات اتنے ٹائٹ تھے، اتنے سخت تھے کہ اپنے معمولات سے مجھے یاد آ رہا ہے، شاید آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا کہ بڑے حضرت اور چھوٹے حضرت جب میٹنگوں میں حضرت کو بلاتے تھے جاتے تھے تو اگر ان کا کسی معمول کا وقت آ گیا تو وہ خود کہتے تھے بھائی صاحب کہ اگر کسی معمول کا وقت آ گیا تو وہ پھر نہیں بیٹھتے تھے، اٹھ کے چل دیا کرتے تھے۔ اپنے معمولات میں اتنے سخت تھے، ہم لوگوں کو کبھی کوئی ڈانٹ ڈپٹ پڑتی نہیں تھی، والدہ کہتی بھی تھی تو بہت غصے میں آئے، میں گھر کی بات بتا رہا ہوں حضرت کی، بہت غصے میں آ گئے تو وہی تسبیح جو پڑھ رہے تھے لے کے دوڑانا شروع کر دیا، وہی تسبیح لے کے دوڑانا شروع کر دیا۔ آج میں یہ سوچتا ہوں کہ چھڑی سے کیوں نہیں مارا، آج میں یہ سوچتا ہوں کہ ہاتھ سے کیوں نہیں مارا، تسبیح مار کر جیل میں تسبیح ڈال دی۔ واہ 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 واہ، آج ایک ایسا وہ بنا دیا کہ تسبیح اللہ اللہ کرو، یہی ہے دنیا، اسی دنیا سے آخرت کی منزل بنتی، اسی دنیا سے اللہ اس کے رسول راضی ہوتے ہیں، اسی دنیا سے الگ نہیں ہو سکتے، دنیا میں رہ کے ہی کرنا پڑے گا۔ عزیزان محترم، اللہ کا شکر ہے کہ ہم کو ہمارے بزرگوں نے جو دیا ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو بھی ملے، آپ سب کو بھی ملے۔ آپ کے اس محلے کے ایک بزرگ تھے، میں تو سمجھتا ہوں سب مانتے تھے، کوئی ایسا نہیں جو آج بھی یاد نہ کرتا ہو، چہرے میں وہ نورانیت، اور سیدھے تو اس قدر تھے کہ اب جمیل بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ گزاری کے، اتنا کہنے پر ان کے چہرے پہ ایک لطافت سی آ گئی، دیکھا کیا صفات تھی، کیا صفات تھی۔ صرف لوگ ان کو دیکھنے کے لیے 2 بجے رات تک محفل میں بیٹھے رہتے تھے، کچھ نہیں بول رہے، بیٹھے ہوئے گاؤں میں، غلط کہہ رہا ہوں تو بتا دیجیے گا گاؤں کے، صرف ان کو دیکھنے کے لیے بیٹھے۔ کون سا نور تھا؟ میں کہتا ہوں نور نہیں تھا، وہ اندر کی روحانیت تھی جو دیکھنے کے لیے آج بھی لوگ بے چین ہیں، وہ نظر آج نہیں آتی، کل دکھتی تھی تو دیکھا کرتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ ہم سب کو ان کا فیضان کرم حاصل ہو اور ہم بھی اللہ کے لیے اپنی زندگی کو وقف کریں۔ کچھ نہیں رہ گیا ہے عزیزان محترم، ان بزرگوں کی بارگاہ میں آنے سے لوگ سمجھتے ہیں کچھ نہیں ملتا۔ سچے دل سے، عقیدت سے، محبت سے اور لگاؤ سے ایک مرتبہ آ کے دیکھیے، زیادہ نہیں کہتا، لگاؤ کے ساتھ، محبت کے ساتھ ایک مرتبہ آ کے دیکھیے، دل کی مرجھائی ہوئی کلی شگفتہ ہو جائے گی، پھول بن کر ابھر جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو ان کے فیضان کرم سے مالا مال کرے۔ میری بولنے کی کوئی وہ نہیں تھی، لیکن کچھ دعائیں حاصل کرنے کے لیے آپ لوگوں کا ذوق شوق دیکھتے ہوئے چند منٹ کے لیے کھڑا ہو گیا۔ آج اللہ کا شکر ہے ہمارے جد قریب، والد گرامی اور شیخ طریقت حضرت علامہ سرتاج مسعود صاحب عرف مومن میاں رحمۃ اللہ علیہ جو کچھ انہوں نے ہمیں دیا، سکھایا، کوشش کرتا ہوں کہ وہ مجھ سے چھوٹنے نہ پائے، اور آپ سے یہ دعا چاہتا ہوں کہ اگر آپ مجھے ان کا خادم سمجھتے ہیں تو صرف آپ سے دعا کا اس بات کا طالب ہوں کہ ان کا دامن کبھی ہاتھ سے چھوٹنے نہ پائے، آمین۔ ان کے قدموں سے لگا رہوں، تیرے قدموں میں آنا میرا کام ہے، تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا، میری قسمت جگانا تیرا کام ہے۔ اے اللہ، اپنے بندوں کے، اپنے نیک بندوں کے قدموں سے لگا رہنے کی سعادت عطا فرمانا۔ اے اللہ، یہ قدم وہ قدم نہیں ہے جن کے پیچھے چلنے سے آدمی بہک جائے، ارے یہ تو وہ قدم ہے کہ بہکا ہوا ہے تو سدھر کے چلا جائے، سبحان اللہ۔ ڈگمگاتا ہوا ہے تو ایک نظر شراب وحدت کی جہاں پڑی، دل ہی نہیں جسم کا رواں رواں رقص میں آ جاتا ہے، رواں رقص کرنے کے لگ جاتا ہے۔ نظر کرم، نظر عنایت پڑھنے تو دو، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی،
نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے جد کریم کا، ہمارے والد گرامی کا اور شیخ طریقہ فیضان کو جاری و ساری فرمائے، اور ہم سب کو ان سے وابستگی عطا فرمائے، اور ان کی سچی نقش قدمی اختیار کر کے ہم کو اپنے عقائد کو، اپنے اعمال کو کی اصلاح کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ وما علینا البلاغ۔